السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر لتتميم مكارم الأخلاق، وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العرباء وهم كالنجوم في السماء للاقتداء والاهتداء، وهم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي، أفلا يؤمنون. صدق الله العظيم. ناظرین کرام، اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں اقرا ٹی وی پر لائیو کی ونے کا پروگرام. مفتی محمد اشفاق آپ کی خدمت میں حاضر ہیں، اور یہ پروگرام منڈے ٹو فرائیڈے اسی وقت نشر ہوتا ہے. اسکائی پر 739 پر آپ دیکھ سکتے ہیں، انٹرنیٹ کے ذریعے اقرا ڈاٹ ٹی وی پر یہ پروگرام ساری دنیا میں دیکھا جا سکتا ہے، اور یوٹیوب کے لائیو اسٹریم پر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. پروگرام کی ترتیب سے بھی آپ واقف ہیں کہ شروع میں ایک موضوع پر گفتگو ہوتی ہے، اور اس کے بعد آپ کے لیے لائیو کالوں کا سلسلہ جاری کیا جاتا ہے، جس میں دینی سوالات کے جوابات، آپ کی پریشانیوں کا حل، اور آج چونکہ وینسڈے ہے تو خواب کی تعبیرات بھی بتائی جائے گی. سلسلہ گفتگو جو چل رہا ہے سورہ انبیاء کے بارے میں، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس زمانے میں، آج سے 1400 سال پہلے، جو آیات نازل فرمائی ہیں، آپ حیران ہوں گے کس انداز میں اللہ نے اس چیز کو ذکر فرما دیا جو جدید تحقیقات، جدید سائنس وہاں پر اب پہنچی ہے. سورہ انبیاء کی آیت نمبر 30 کی آیت ہے، اولم ير الذين كفروا، کیا ان کافروں نے نہیں دیکھا، جنہوں نے اللہ کا انکار کیا ہے، کیا انہوں نے نہیں دیکھا، ان السماوات والارض كانتا رتقا، کیا آسمان و زمین یہ رتق تھے، بند تھے، ففتقناهما، ہم نے ان کو کھول دیا. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک آدمی آیا، اس نے اس آیت کے بارے میں سوال کیا کہ اس کا ترجمہ، اس کا تفسیر کیا ہے. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، جاؤ فلاں شیخ سامنے جو بیٹھے ان سے پوچھ لو، اور وہ جو جواب دیں مجھے بتانا. وہ تھے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اس آدمی نے جا کر حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال کیا، سیم سوال. فرمایا، اللہ تعالیٰ نے آسمان و زمین کو، کانتا رتقن، پہلے بند تھے بعد میں کھول دیا، پہلے آسمان سے بارش نہیں برستی تھی، اللہ نے بارش برسانا شروع کیا، پہلے زمین سے نباتات نہیں اگتی تھی، اللہ نے اگانا شروع کیا جب انسان کو پیدا کیا اللہ نے. جدید تحقیق کے مطابق بھی یہ سب ایک تھے، ایک زمین اور یہ سب ایک گولا تھا، جس کو بگ بانگ کہتے ہیں، بڑا دھماکہ ہوا ہے جس کے بعد یہ سب الگ الگ ہوئے، اس میں کہکشاں بھی وجود میں آئی، زمین بھی وجود میں آئی، یہ ستارے بھی وجود، سیارے وجود میں آئے. اس کی کیفیت کیا ہے وہ تو اللہ کو معلوم، لیکن قرآن نے یہ بتا دیا کہ پہلے یہ سب جڑے ہوئے تھے. کانتا رتقن، رتقن کے معنی ہوتے ہیں جڑا ہوا ہونا، اور فتقن کے معنی ہوتے ہیں کھلا ہوا ہونا. یہ اللہ کی کتاب اس زمانے میں نازل ہو رہی ہے جس زمانے میں کوئی سائنس نہیں، کوئی ٹیکنالوجی نہیں، کوئی کیمرے وغیرہ نہیں، کوئی دوربینیں نہیں، ٹیلیسکوپ جس کے ذریعے آج دنیا کہاں سے کہاں دیکھ رہی ہے. اس زمانے میں یہ الفاظ استعمال ہوئے، اور فرمایا، وجعلنا من الماء كل شيء حي، اور ہم نے ہر چیز کو، ہر زندہ چیز کو پانی سے بنایا. یعنی پانی کا
براہ راست یا بالواسطہ یا بلا واسطہ پانی کا اثر ضرور ہے زندگی کے اندر. جہاں پانی ہے وہاں لائف ہے، اور جہاں پانی نہ ہو وہاں لائف نہیں. آپ کو پتا ہوگا مارس وغیرہ پر آج کل یہ تحقیق یہی کر رہے ہیں کہ کہیں پانی کا نشان مل جائے. کہ اگر پانی ملتا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں انسانی زندگی ہے، اور اگر پانی نہیں ملتا اس کا مطلب انسانی زندگی وہاں نہیں، حیات. اور پھر پانی کا نظام بھی آپ دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے اس زمانے میں وہ سب باتیں زمانے جاہلیت میں اور اسلام سے پہلے، یعنی برسہا برس پہلے، پانی کے بارے میں لوگوں کا جو عقیدہ تھا، قرآن نے اس کو آیتوں میں رد کر دیا. پانی کہاں سے آتا ہے؟ وانزلنا من السماء ماء طهورا والسماء ذات الرجع والارض ذات الصدع الم تر ان الله انزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الارض. سورس آف واٹر کیا ہے؟ قرآن نے بیان کیا، والسماء ذات الرجع، یہی سمندری پانی کو اللہ تعالیٰ بخارات کے ذریعے اوپر اٹھاتے ہیں، آسمان سے پانی نازل ہوتا ہے. ینابیع فی الارض، زمین میں چلتا ہے اور زمین کے اندر اسٹور ہو جاتا ہے. زمین کے اندر جس طرح اللہ نے انسانی بدن کے اندر مسامات رکھے ہیں جس سے پسینہ نکلتا ہے، زمین کے مسامات سے پانی جذب ہو کر اسٹور ہو جاتا ہے. پھر جب انسان بور کرتا ہے، کنواں کھودتا ہے تو پانی نکلتا ہے. اور یہ زمین سے اٹھنے والا پانی چاہے کھارے پانی کے اوپر تھا، لیکن جب آسمان سے برسا ہے صاف ستھرا میٹھا پانی. گویا ریسائیکل بھی ہے اور فلٹر پلانٹ بھی ہے اللہ کا، آسمان سے فلٹر ہو کر نازل ہو رہا ہے. کتنی بڑی قدرت ہے. اور پھر وہ نازل ہونے میں بھی اس بات کا لحاظ رکھا گیا کہ اس کا شیپ کیسا ہو. جو بارش کا قطرہ ہے اس کا شیپ آپ دیکھیں، پھر اس کی رفتار کیسی ہو، پھر اس کی سائز کیسی ہو. یعنی اس پانی کے قطرات سے، جو بارش کے اندر قطرات نازل ہو رہے ہیں، کہیں اس سے انسان کو کوئی خطرہ نہ ہو، کوئی تکلیف نہ پہنچے، اس کا بھی خیال ہے. ہوا کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے اس کی اسپیڈ کو بریک کر دیا، ورنہ جس اونچائی سے وہ گر رہا ہے اتنی زیادہ اونچائی ہے کہ وہ ایک کنکر کی شکل میں نیچے گرتا. اور کنکر بھی جب چھوٹا سا بھی ہو لیکن دور سے مارا جائے یا اوپر سے پاور کے ساتھ نیچے آئے گا تو بہت زیادہ پاور رکھتا ہے، وہ انسان کو زخمی کر دے سکتا ہے. اللہ نے اس کا بھی انتظام کیا. اور ایک جگہ فرمایا، وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً بِقَدَرٍ فَأَسْكَنَّاهُ فِي الْأَرْضِ، ہم نے آسمان سے بارش کو نازل کیا ایک متعین مقدار میں. یہ جو ہم کہتے ہیں اس سال بہت بارش ہوئی، نہیں، بہت بارش نہیں ہوئی، جتنی ضرورت تھی اتنی ہوئی. یہ اور بات ہے کہ ایک علاقے میں زیادہ ہوئی لیکن وہاں سے بہہ کر دوسرے علاقے میں پہنچی، وہاں کی ضرورت پوری کر دی. زمین میں سے بعض علاقے ایسے ہیں جو ڈائریکٹ بارش کو برداشت نہیں کر سکتے، ایسی زمین ہے وہاں، مٹی ایسی ہے، اگر ڈائریکٹ بارش وہاں پر زیادہ ہو تو پیداوار نہیں اگ سکتی. اللہ نے اس کا نظام کیا کہ دوسرے علاقے میں، جو اونچے علاقے ہیں وہاں بارش زیادہ ہوتی ہے، وہاں سے پانی بہہ کر اس علاقے میں آتا ہے. اور پھر اس طرح نظام چلتا ہے، اور ہر سال کھیتی بھی اچھی اگاتی ہے. بریک کے بعد انشاءاللہ پروگرام جاری رہے گا، آپ دیکھتے رہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.